سن کر بے بچن حسین علیہ السلام شکر دی مقبل ممنین بحب حق الحسین علیہ السلام یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلوات اپنے مرحومین وسطے بالخصوص لوارث مرحومین مرحومین و شہدائے ملت دی بلندی نجات وسطے مل کے صلوات سارے مل کے عبادت سمجھ کے واجب سمجھ کے باہر میں آبادی آمد و سلام کی وسطے بلندر صلوات اے جنہ رومنے او تجھے میاں
ایک جملہ اور پڑھنا چاہنا ایک لینڈ ہے جس کے اللہ دارے میں بے بس ماتم کریں گے اچھا یہ سمجھانا چاہنا بابا اے جوان جوانیاں مرد انہا بلگا دن کی ہوئے ایک لینڈ ہے جس کے اللہ دارے میں بے بس ماتم کریں گے اچھا میں دو جنازے میں لکر کی پہ دو جنازے قدیمی اللہ دار بیٹھو ایک اٹھارہ سالہ دی ضعیفہ ہے آئے یا سیدہ جنہیں بات میں بیٹھو دوسری چار سالہ دی بڑھڑی ہے بڑا دکھی میں نے امام سجاد نے پھیڑ دی قبر بڑھائیے اللہ جانے کیڑی مجبوری بڑھئیے قبر دا نشان مٹا چھوڑے سجاد بچڑا اللہ جنات دسا پھیر نوکی میں کفنائے آلیہ نے سوال کی تیمان دی رات بات پھئیے رات رو کے آجنا جیوے کھائے دیر آئی امرے تسان کی دیوے او زلمی رہا نہیں سگیا رات رو کے آجنا میں دے ہاتھ پا دل دکھے میں نمال کر دیسن آلیہ سینڈیا آلیہ سجاد بچڑا جبیر مزنجیرہ نال دفنائے مات اللہ نے نات دسا جدہ بیر مدفن کی تائی تیری بیر بھی کوئی گل کی تیا یا کوئی نا راتروں نے میرے امام راتروں کیا لبوبی اما میری بیر ہے کوئی نا یا کیا جو زنجیر رہا بی بی آدیے وقت معصومہ کیا کیا ہے راتروں کیا لبوبی اما جدہ قبر بڑھائی آئی قبر حل گئی آئی آواز آئی آئی سجا پھرا قبر کا نشان بٹھا میں پوچھے آئی قبر کا نشان کیوں بٹھا قبر جو آواز آئی آئی مطا میرے آوانے آیا دن او تو آپ نشان بٹھائی آدھی آئی ہاں دری ہائی بڑے آس قبول فرمائے مالک اس ذکر کا صدقہ اس فرماتم بچھائی قبول فرمائے بانیان دے جملہ مرحومین حاضرین دے مرحومین دے مالک و رجات بلند فرمائے یہ خصوص اور اس لئے حساب شیئے سے صاحب دیدہ کتنے مرحومین مالک و رجات بلند فرمائے یہ زداری نسلیں تسیم فرمائے جتنے عزت والے عزدار تشریف فرمائیں مالی تمام نے گران و محل کو پریشانی کو محفوظ فرمائیں جلی دعا سے ساتھ سالہ لومنی چاہی دیئے دعا مرنے جہاں مالی کی ذکر کا صدقہ اس ذکر دے وارث خون حسین دے وارث امام زمان سرکار دا جلد ضرور فرمائیں بادشاہ تشریف نہیں آمن مشکل کشاہ دا مشکل کشاہ بیٹا سریعہ مشکل آسان فرمائیں علیہ آمین کی پوچھ کے سیدی ذات تے صلوات نبی اندر سردار کا فرمان اپنیاں مجلسہ مزیدت دے ہو میرے بھائی علی کے دکھتے ہیں سرکار دے فرمان پر عمل کرتے ہیں اللہ اکریش معاملہ چاہنا
اللہ کی ایسا ہے پیار کردن سادات بانے دی حصیت اجازے رہا عزت والے عزدار و خلائل دی نوکری دی تدا ایک بہت پیاری باپ تو کرا لگا اور اس بات میں بڑے ساتھ اور پائی دی ضرورت تھے بڑا ساتھ میرے نال ہو رہے میں پوری دنیا میں ایک پیغام دے رہی ہوں بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے کچھ گلیں ایسی ہوں گی ہیں انہوں نے سترہ تیزاداراں نے چہرے کھل جان دے دیں ایسی اگلی لائن پڑھنے لگا اور چہرے نے زیارت کرسا بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے علی کی دشمنی چہروں سے رونق چھین لیتی ہے سلامت رکھیں ایک گل اور کریے پھر پیارے جو عنوان سنا رہے ہیں دو لائنیں دسن لگا غدیر کیا ہے دو لائنیں نہیں پتا کتنی دعا ملے گی کتنی تائید ہوئے گی بڑی درتی دیکھ اپنا میں آ رہے لاہور ویسے بھی پاکستان کا دل لیتے جگہ لاہور کا بھی دل لیتے ٹھیک ہے ملک کے چہرے میرے سامنے تشریف فرمائے دو سطریں دسن لگا غدیر کیا ہے ایک شدت دھوپ میں تھی دوسری اعلان میں ایک شدت دھوپ میں تھی دوسری اعلان میں ایک جگہ تھی لائن پڑی ایک بزرگ میں تیرا کہ اصل مسئلہ تھا اعلان اللہ ایک شدت دھوپ میں تھی دوسری اعلان میں جل ود گئی ہے دو طرح سے جل گئے ہیں کچھ لوگ ریگستان میں سونی تے بلند سلامات ایک پیارا جو عنوان پڑھن تے دل ہے دل کہہ رہے ایک منظر سنانا نہیں منظر دکھاوا تھوڑا جہ ذہن نال ملانا پوسی اسی بیٹھے تے راسی ہے میں چاہنا میں دسنا چاہنا ساڈے دل کتھے پہنچنے چاہیے اے اجازت سنا دیے پیارا جوڑا اے دین کے رانما ڈھونڈتے ڈھونڈتے دین کے رانما ڈھونڈتے ڈھونڈتے نبی پاک کا کیڑا شہر نبی پاک کا شہر ہے میں کہ منظر سناونا نہیں منظر دکھاونا ہے میں دسنا چاہنا اصل نبی پاک کا شہر جانا کیوں ہے تو تے ویکھنا کی ہے دین کیڑا نما ڈھونڈتے ڈھونڈتے دین کیڑا نما ڈھونڈتے ڈھونڈتے لو نبی مصطفیٰ کا شہر آ گیا کیا بات ہے
پھر سارا مطمئن ہو گیا، اتنا یقین ہو گیا ہوں میں کلا نہیں سارے میرے نال ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اچھا سارے نبی پاک کے شہر پہنچے، ایک صلوات پڑھ لو سارے مل کے، دروازے دل کے دل آؤ مالک سلامت رکھے، سب صاف نظر آیا، ہم بھی یاد رہے
ਮੇਰਾ ਬਾਜੀ ਖਾਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਰਾਜ ਉਮਰ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਅੱਗੇ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਹੈ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਗਾਰੇ ਜਿਸਕਾ ਹੁਕਮ ਕਰਦੇ ਉਸ ਵਕਤ ਪੜੀ ਆ ਇੱਕ ਉਨਵਾਨ ਇਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੋਇਆ ਉਸ ਸਮਾਜ ਦੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਕਰ ਮਸਾਇਬ ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅਤੇ ਉਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ اس دروازے تے ایک تارا بھی نازل ہے اگر تو اڈا دل ہو دے سید بادشاہ مدد علی شاہ جی آ کر مجلس پوری پڑھنی ہے کہنے پوری کر کے ویکھا بھی ہے پھر سردار ملیکہ ملیکہ نال لا کے ارشد تے میرے پرواز ہیں نال لا ڈیوٹیاں لا رہے ہیں کچھ دن میں ڈیوٹی ہے تو سجن مت سجا رہی ہے کچھ دن میں ڈیوٹی ہے تو سب کائنات کی خوشبو نال محتر کرنا ہے اور اگر ایمان دے میں ڈیوٹی لگی تو سب میرے نال آمنا ہے اسا سرداراں دے بوہے تے بن رہے ملائکہ پوچھن لگے دسو تے صحیح کام کیڑا ہے موقع کیڑا ہے انتظامات کس دن جب ملائکہ نے سوال کیتے سردار ملائکہ جڑا جواب دیتا اجازت ہے سناوا جس نے کائنات کو ملائکہ نے جناب جبریل نے قرآن کی چھا کی تھی
جناب سفیر نے گھوڑے کی بات پکڑی انبیاء بنا لئی جناب داؤد نبی نے شیرا پڑھیا اور میں چہرے کی زیارت کرنی ہے میں ویکھنا کہ سب تک اس میں سفر کیتے برات پئی برات نبی نے سردار دے دل تے آ گئی سوال سنو گے کائنات دے میری جمرا تے مرا تے کیویں برات استقبال کیویں سوال ہے ابو ثواب کہنے لے ویڈیو بن جائے تو دوسرے دن زمین پہ پیر نہیں لگنا ہوں دے جناب نالو گزر جا کے مثال دیتی ہے سچ جو کائنات دے امیر کی برات سنا رہے برات ہے کیویں برات اس کے بعد تو سوال ہے ابو جواب کے میرے کہ رسول کا امرانہ ہے علی غازی کے مجھے بیٹھنے اجازت ہے مولا غازی کی آمد سنا نا نیازوں سے پڑھتے ہیں
میری اوقات میری حیثیت نہیں کہ ذات حسین شاہ کی عظمت پیش کر رہا میں اپنے شو مطابق سرکار کی شان سنا رہا ہوں شیر پورے والے کر رہے ہیں بسم اللہ کے اکھیا میں اے اللہ تیرا ہے نبض اللہ اکھیا میں اے اللہ تیرا ہے نبض اللہ ادا تک شان مارا ہے جدا شبیر نے جایا ہے ادا تک شان مارا ہے جدا شبیر نے جایا ہے ملائکہ دے مبارک دے جتھے یاد آسی آنسو آ جاسی
میں جملہ زدار دے حوالے کر رہا ہوں ان غارما مرتا ہے تو سب تو زیادہ مولا عباس نے ماریا سب تو زیادہ بی بی زینب نو مارے یا سیدہ یا سیدہ بڑے مذہب سے بات ہو جائے یا سیدہ سونی مکوان دیتی نے میں سخت کدی بھی نہیں پڑھیا سخت کدی بھی نہیں پڑھیا تو سبھی ادب سن کے رونے والے لوگ بیٹھے ہو فقط ایک اشارہ کرنا چاہنا اور ذاکرین نے بھی گزارش سے میں دو منٹ دے سو میں ممبر حوالے کر دے سا میں خاموشی چاہی دیئے پلیز ایک منٹ خاموشی رکھے اللہ انہا ظالمہ مرد ہے تو سب تو زیادہ مولا عباس کو مارے رہا انہا ظالمہ بی بی ہے تو سب تو زیادہ بی بی زینب کو مارے رہا شاہدہ میں جملہ سمجھا رہا بول کے دوستو
بول کے نفسو سنا دے وا اے پاک بات آئے مینو بارگاہ دی قسم اے اے پاک ممبر قبل حسین اے مینو ممبر دی قسم اے مینو علم دی قسم اے مینو علم والے دی قسم اے میں قسم جا کے پیا تا ہے کو مول پنیر میں آپ چلے کو کم کر میں ادارہ کو سمجھا لوں